ایک روز آپ خود فرماتے ہیں کہ میں جنگلوں میں عبادت اور ریاضت کے مراحل طے کر رہا تھا کہ یکب آسمان پہ ایک نور چمکا ہر سو روشنی اور اجالا ہو گیا میں نے نظر اٹھا کے دیکھا اس نور میں سے آواز آئی کہ عبد القادر میں تیرا پروردگار ہوں میں تیرا رب ہوں تو نے اتنی کثرت سے میری عبادت کی ہے کہ اب میں نے تجھ پر اپنی عبادت سے تجھے آزاد کر اب عبادت اور اطاعت سے تجھے آزاد کر دیا سیدنا غوث سے پاک فرماتے ہیں کہ مان میرے ذہن میں خیال آیا کہ آکائے کائنات سے بڑھ کر روحانی تکمیل کے مرحلے کسی نے طے نہیں کیے ہوں گے لیکن ان ساری بلایتوں, ان ساری روحانیتوں اور ان سارے مرتبوں کے تقسیم کنندہ ہونے کے باوجود آکائے دو جہاں پھر بھی عبادت سے آزاد نہ ہوئے بلکہ رات قیام کرتے اور مبارک قدموں پر برم ہو جاتے اور اللہ محبت کی خاص کے طور پہ یہ کہتا تاہا ما انزل ما علیکر قرآن علی تشتا جارے تو ساری رات میری بارگاہ میں کھڑا ہو ہو کر اپنے پاؤں پر ورم لے آتا ہے اتنی تکلیف بھی دیا کر ہم نے قرآن اس خاطر تو نہیں بھیجا کہ تم تکلیف میں پڑ جائے باوجود ان حوال کے اگر حضور سے عبادت اور شریعت اور اطاعت کی پابندی ساتھ نہ ہو سکی مجھ سے کس طرح ہو سکتی ہے آپ سمجھ گئے کہ یہ شیطان کا حملہ فرمایا لا لا قوت الا اسی وقت شیطان انسانی طورت میں متشکل ہو کر آپ کے سامنے آ گئے شیطان کا حملہ ناکام ہو چکا تھا وہ دست دستا کہنے لگا کہ حضرت میں نے اس حملے سے ہزاروں اولیاء کو راہ راستے پھٹکا دیا اس راستے پر قدم رکھنے والوں اس راستے پر چلنے والوں میں سے ہزاروں لوگوں کو میں نے حملے سے دیا لیکن آپ اپنے علم اور عرفان کی پختگی کی وجہ سے بچ گئے آپ نے فرمایا شیطان نامراد یہ تیرا پہلے سے بھی بڑھ کر حملہ ہے عبد اپنے علم اور عرفان کے سبب سے نہیں بلکہ صرف اور صرف اللہ کے فضل و کرم سے بچایا آپ نے دنیا طریقت و ولایت میں سفر کرنے والوں کے لیے سلوک و معرفت کی منظریں طے کرنے والوں کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کی خاطر ایک سبق دے دیا کہ طریقت معرفت اور ولایت میں کوئی قدم ایسا نہیں ہو سکتا کوئی مرتبہ ایسا نہیں ہو سکتا کوئی مرحلہ ایسا نہیں آ سکتا جہاں پہنچ کر کسی بلی سے شریعت کی پابندی خاطر کر دی جائے جہاں عبادت کی پابندی ختم کر دی جائے جہاں اطاعت سے اس مرد بلی کو آزاد کر دیا جائے وہ لوگ جو یہ دعویٰ کرتے ہیں اور اپنے تقدیم کے ذہنوں میں یہ بٹھاتے ہیں کہ ہم ولایت کے اس مقام پر ہیں کہ اب شریعت ہم سے ساتھ ہو گئی یہ دعویٰ کرنا جھوٹ ہے اور ایسا دعویٰ کرنے والا بنی نہیں سوائے شیطان کے کچھ نہیں ہو سکتا وہ شخص چاہے آپ کو آگ میں چلتا دکھائی دے اور آپ اس کا کمیز نہ جلا سکے وہ پانی پر تیرتا نظر آئے اور پانی اسے پانی کے اندر ڈوب نہ سکے وہ شخص چاہے پھوک مارے اور آپ کی بیماریاں رفع ہو جائیں جتنے خواب جتنی ظاہری کرامات اور جتنے تعجبات چاہے اس کے ہاتھ سے دیکھے لیکن اگر شریعت مستحبی کا پابند ہے سنت مستحبی کا متبے ہے عبادت اور کی راہ پر چلنے والا ہے تو پھر وہ مرد بنی ہے اور اگر حضور کی سنت کا گھوم ہے اور شریعت کی خلاف ورزی کرتا ہے تو وہ جو کچھ دعویٰ کرے وہ اللہ کے ہاں بنی نہیں بلکہ سوائے شیطان کے اور ہے بعض لوگوں نے لوگوں کی جہالت سے ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ تصور ادا کر دیا کہ شریعت تو مولویوں کا کام ہے اور طریقت والوں اور فخر والوں کے لیے شریعت کی کوئی پابندی نہیں سن لو طریقت ہو یا معرفت یا ولایت یہ سب کچھ شریعت مستحبی کے خادم ہے اگر شریعت مستحبی ہے تو پھر طریقت بھی معتبر ہے پھر معرفت بھی معتبر ہے پھر ولایت بھی معتبر ہے اگر حضور کی شریعت کی خلاف ورزی ہو گئی حضور کی سنت کو دکار دیا گیا تو پھر نہ طریقت رہی نہ بارکت رہی نہ ولایت رہی وہ <متصف> شخص خاصے تو فاجر ہوگا وہ شخص جھوٹا ہوگا وہ کذاب ہوگا وہ دھوکہ دینے والا ہوگا وہ جادو جادوگر ہوگا ولایت <متصف> وہی معتبر ہے جو میرے آقا مستحق کے قدموں کے تبقت سے آئے جس ولایت پر شریعت کا لبادہ اڑا ہوا ہے ولی وہ نہیں جو سنت کی خلاف ورزی کرے ولی وہ ہے کہ اس کا قدم چاہے بھی تو حضور کی سنت کے خلاف اٹھنا تھا